अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूँ निमरा कंवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कैनेडियन वज़ीर ख़ारजा मेलानी जोली की तुर्क हम मनसब से मुलाकात, मुख्तलिफ शोबों में तआवुन को फ़रोग देने पर गौर, तिजारती हुजूम को भी बढ़ाने पर इत्तेफाक। कैनेडा में जंगल की आग बेकाबू, हज़ारों अफराद इनखला पर मजबूर, हुकाम का कहना है कि हालात महफूज होने पर ही लोगों को घर वापस लाया जा सकता है। ऑन्टेरियो के क्रिप्टो किंग को गिरफ्तार कर लिया गया, मुलजिम पर धोखा दही लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम आयद किया गया है। मुलजिम को अदालत में पेशी के बाद जमानत पर रिहा कर दिया गया। रूसी सदर 6 माह में दूसरी बार चीन के दौरे पर पहुंच गए। रूसी सदर का चीनी सदर शी जिनपिंग ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। ग्रेट हॉल ऑफ द पीपल के बाहर एक शानदार इस्तकबालिया तकरीब का इनेकार। स्लोवाकिया के वजीर आजम कातिलाना हमले में जख्मी, मुश्तबा शख्स गिरफ्तार, रॉबर्ट फिगो को 4 गोलियां मारी गई, हमले की वजूहत मालूम ना हो सकी। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, PNP एंड PR वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट and business visas. We rise by lifting others. Lighto immigration. कैनेडियन वजीर खारजा मेलानी जोली की तुर्क हम मनसब से मुलाकात, मुख्तलिफ शोबों में तआवुन को फरोग देने पर गौर, तिजारती हुजूम को भी बढ़ाने पर इत्तेफाक। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा हक्कान फिदान ने गुज़िश्ता रोज़ कनाडा की वज़ीर ख़ारजा मेलानी जोली से मुलाकात की है। तुर्क वज़ारत ख़ारजा के एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर की गई पोस्ट में बताया गया कि वज़ीर फिदान ने दारुलहुकूमत अंकारा में अपने कैनेडियन हम मनसब जोली से मुलाकात की। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 2024 तुर्किया और कनाडा के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 81वीं सालगिरह के मौके पर इन ताल्लुकात का जायज़ा लिया गया और हालिया बरसों में ख़ास तौर पर ऑटोमोटिव, मैरीटाइम और IT के शोबों में तआवुन को फ़रोग देने पर गौर किया गया। इस मुलाकात का मकसद तुर्किया कनाडा तजारती हजम, जो कि तकरीबन $3 बिलियन है, को मुख्तसर मुद्दत में $5 बिलियन तक बढ़ाना है। कनाडा के साथ जॉइंट इकोनॉमिक एंड ट्रेड कंपनी की मीटिंग, जिसमें से पहली मीटिंग 2019 में इस्तंबुल में हुई थी, मुस्तकबिल में दोहराए जाने की उम्मीद है। जंगल की आग ने मगरबी कनाडा के मुतादिद कम्युनिटीज़ में से हज़ारों अफराद को मजबूर कर दिया है। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। जंगल की आग ने मगरबी कनाडा की मुतादिद कम्युनिटीज़ में से हज़ारों अफराद को मजबूर कर दिया है। फोर्ट नेल्सन BC में तकरीबन 4,700 लोग अपने घरों से बाहर हैं। फोर्ट मैकमेरे अल्बर्टा के कुछ हिस्सों से तकरीबन 6,600 मकीनों को निकाल लिया गया है, जबकि बाकी शहर इनखला के अलर्ट पर हैं। और क्रैनबेरी पोर्टेज मैन के करीब लगने वाली आग ने तकरीबन 500 रिहायशियों को बाहर निकाल दिया है। नॉर्दर्न रॉकीज रीजनल म्यूनसिपलिटी के मेयर, जिसमें फोर्ट नेल्सन भी शामिल है, का कहना है कि कम्युनिटी के करीब दूसरी आग भड़कने से वहाँ से निकाले गए मकीनों को घर पहुँचाने के मनसूबे पेचीदा हो सकते हैं। रॉक प्रीजर का कहना है कि पीट्री क्रैक आग तकरीबन 25 किलोमीटर शहर के शुमाल में एक दलदली इलाके के करीब जल रहा है और उम्मीद है कि नम ज़मीन फैलने को कम कर देगी। पीट्री क्रैक में लगने वाली आग 718 मुरबा किलोमीटर तक बढ़ गई है, जो कि सिर्फ 24 घंटे पहले के अंदाजे के मुताबिक 464 मुरबा किलोमीटर थी। फ्रीजर का कहना है कि लोगों को घर वापस लाने का कोई भी मंसूबा सिर्फ उस वक्त होगा जब सूरत हाल को महफूज समझा जाएगा और ये एक मरहलावार अमल में किया जाएगा। ऑन्टेरियो के क्रिप्टो किंग को गिरफ्तार किया गया और उस पर धोखा दही लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम आयद किया गया है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में।
آنٹیریو کے کرپٹو کنگ کو گرفتار کیا گیا اور اس پر دھوکہ دہی لانڈرنگ کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ ایڈن پلیٹس کی خود ساختہ اور آنٹیریو کرپٹو کنگ جو دیوالیہ ہو گیا تھا اور ایک مبینہ اغوا کو برداشت کر چکا تھا کو 16 ماہ کی تفتیش کے بعد گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے۔ پلیٹسکی کی گرفتاری کی تصدیق جمعرات کی پریس کانفرنس سے پہلے کی گئی تھی، جس کا عنوان پروجیکٹ سوان تھا۔ اوشاوا سے تعلق رکھنے والے 27 سالہ کالن مرفی اور پلیٹسکی کے مبینہ ساتھی پر بھی دھوکہ دہی کا الزام عائد کیا گیا تھا اور اسے ضمانت پر رہا کیا گیا تھا۔ جولائی 2022 میں ڈرہم میں پولیس کو سرمایہ کاری کے دھوکہ دہی کے بارے میں شکایات موصول ہونا شروع ہوئیں، جس میں وپٹی کے علاقے سے تعلق رکھنے والے ایک شخص کی شمولیت تھی، جس کے بعد میں پلیٹسکی ہونے کی تصدیق ہوئی۔ 16 ماہ کے دوران مالیاتی جرائم کے یونٹ کے تفتیش کاروں نے 40 سے زائد عدالتی احکامات لکھے اور شواہد اکٹھے کیے۔ ڈرہم ریجنل پولیس کے ترجمان نے کہا کہ یہ خیال کیا جاتا ہے کہ تقریباً 40 ملین ڈالر دھوکہ دہی سے کرپٹو کنگ کے ذریعے آنٹیریو میں 300 سے زیادہ متاثرین حاصل کیے گئے۔ سٹی نیوز کے ذریعے حاصل کردہ عدالتی دستاویزات کے مطابق پلیٹسکی نے سرمایہ کاروں سے تقریباً 41.5 ملین ڈالر اکٹھے کیے، لیکن اس رقم کا صرف 1.6% سرمایہ کاری کی۔ یہ خیال کیا جاتا ہے کہ کرپٹو کنگ نے لگژری گاڑیاں خریدنے کے لیے سرمایہ کاروں کے فنڈز کا استعمال کیا، بشمول میکلارنز، آڈیز، لیمبرگنز اور بی ایم ڈبلیوز۔ پلیٹسکی پر $5,000 سے زیادہ کی دھوکہ دہی اور جرم کی رقم کو لانڈرنگ کرنے کا الزام عائد کیا گیا تھا۔ وہ منگل کو عدالت میں پیش ہوئے اور انہیں ضمانت پر رہا کر دیا گیا۔ ان کی اگلی عدالت میں پیشی جون میں ہونی ہے۔ پلیٹسکی کو اگست 2022 میں آنٹیریو سپیریئر کورٹ آف جسٹس نے دیوالیہ قرار دیا تھا۔ عدالتی دستاویزات سے پتہ چلتا ہے کہ کرپٹو کنگ کے 100 سے زائد سرمایہ کاروں کے لاکھوں واجب الادا ہونے کے باوجود صرف 2.2 ملین ڈالر بشمول ان کے نام کی کئی لگژری گاڑیاں ضبط کی گئیں۔ روس کے صدر ولادیمیر پیوتن اپنے چینی ہم منصب شی جن پنگ کی دعوت پر چین کے دورے پر پہنچ گئے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ روس کے صدر ولادیمیر پیوتن اپنے چینی ہم منصب شی جن پنگ کی دعوت پر چین کے دورے پر پہنچ گئے۔ رواں برس مارچ میں 5ویں بار صدر منتخب ہونے کے بعد یہ ان کا کسی بیرون ملک کا پہلا دورہ ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق روسی صدر ولادیمیر پیوتن کا چینی صدر شی جن پنگ نے پرتپاک استقبال کیا۔ دونوں ممالک کے ترانے بجائے گئے۔ گریٹ ہال آف دی پیپل کے باہر ایک شاندار استقبالیہ تقریب رکھی گئی۔ صدر شی جن پنگ نے اپنے پرانے دوست ولادیمیر پیوتن کو بتایا کہ دنیا میں انصاف کو برقرار رکھنے کے لیے روس کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہیں اور چین روس تعلقات امن کے لیے سازگار ہیں۔ دونوں رہنماؤں نے ملاقات میں اس عزم کا ادا کیا کہ چین اور روس کے درمیان موجودہ خوشگوار تعلقات کے قیام کے لیے سخت محنت کی طویل کہانی ہے اور دونوں فریق ان تعلقات کو مزید مستحکم کرنے میں اپنا اپنا کردار ادا کریں گے۔ روسی صدر کے دفتر سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ دونوں رہنما مذاکرات کے بعد ایک مشترکہ اعلامیہ پر دستخط کریں گے اور دونوں ممالک کے درمیان سفارتی تعلقات کے 75 سال مکمل ہونے کی خصوصی تقریب میں شرکت کریں گے۔ یاد رہے کہ اس دورے کی اہمیت اس لیے بھی بڑھ جاتی ہے کہ یوکرین جنگ کے بعد سے چین اور روس کی تجارت میں اضافہ ہوا ہے اور 2023 میں یہ $240 بلین تک پہنچ گئی۔ سلوواکیہ کے وزیر اعظم رابرٹ فیکو ایک سرکاری اجلاس میں شرکت کے بعد واپس جاتے ہوئے قاتلانہ حملے میں زخمی ہو گئے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ سلوواکیہ کے وزیر اعظم رابرٹ فیکو ایک سرکاری اجلاس میں شرکت کے بعد واپس جاتے ہوئے قاتلانہ حملے میں زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس میں ایک گواہ نے بتایا کہ اس نے کئی گولیاں چلنے کی آواز سنی اور اس نے دیکھا کہ ایک شخص کو پولیس نے حراست میں لے لیا۔ عینی شاہد نے مزید بتایا کہ اس نے سیکیورٹی اہلکاروں کو کسی شخص کو گاڑی میں ڈال کر جاتے ہوئے دیکھا۔ سلوواکیہ کی حکومت کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم رابرٹ فیکو پر ہینچلوا میں سرکاری دفتر میں اجلاس کے بعد قاتلانہ حملہ کیا گیا، جس کے نتیجے میں وہ شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ مقامی میڈیا نے بتایا کہ حملہ آور نے 4 گولیاں فائر کیں جو وزیر اعظم رابرٹ فیکو کے پیٹ میں پیوست ہو گئیں۔ سلوواکیہ کی میڈیا نے بتایا کہ 71 سالہ ملزم نے فائرنگ کی، لیکن فوری طور پر اس کی وجوہات واضح نہیں ہیں۔ حملہ آور کے بیٹے نے بتایا کہ ان کے والد کے پاس لائسنس یافتہ اسلحہ تھا، لیکن مجھے کچھ معلوم نہیں کہ میرے والد کا منصوبہ کیا تھا اور کیا ماجرا تھا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ 59 سالہ رابرٹ فیکو کو ہینٹلوا میں ایک اجلاس کی صدارت کر رہے تھے اور اجلاس کے بعد عمارت سے باہر آتے ہوئے حملے کی زد میں آئے اور انہیں زخمی حالت میں مرکزی قصبے سلویک کے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرا کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔